استاد استاد میرے بیٹے پہ رحم فرمائیے خدا رہا اسے بچا لیجئے یہ میرا اکیلا بیٹا ہے میں نے آپ کے شاگردوں سے بھی کہا مگر وہ بھی کچھ نہ کر سکے اے بے اعتقاد اور گمراہ لوگوں میں کب تک تمہارے ساتھ رہ کر تمہیں برداشت کروں گا اپنے بیٹے کو یہاں لاؤ چہرہ بھی ٹھیک ہو گیا